بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم صبح و شام کے 6 مسنون اذکار اردو ترجمے کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ سارا دن اور رات جنوں سے شیاطین سے محفوظ رہیں، کسی چیز کی تکلیف آپ کو نہ پہنچے، ہر آفت سے محفوظ رہیں، بہت سی بیماریوں سے محفوظ رہیں، اور قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو، تو آپ صبح اور شام کی یہ مسنون دعائیں ضرور یاد کریں اور روزانہ ان کو پڑھنے کا اہتمام کریں. اس ویڈیو میں آسان انداز میں یہ دعائیں پڑھنا سیکھیں گے. ویڈیو کو خوب توجہ کے ساتھ مکمل سنیں گے تو انشاءاللہ آپ بھی صبح و شام کی مسنون دعائیں پڑھنا سیکھ جائیں گے. سیکھنا شروع کرتے ہیں. سب سے پہلی دعا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص صبح کے وقت آیت الکرسی پڑھے وہ شام تک جنوں سے محفوظ ہو جاتا ہے، اور جو اسے شام کے وقت پڑھے وہ صبح تک ان شے سے محفوظ ہو جاتا ہے. تو دوستو آپ بھی کوشش کیا کریں کہ صبح اور شام کے وقت ایک مرتبہ آیت الکرسی ضرور پڑھ لیا کریں. آیت الکرسی کو آسان انداز میں پڑھنا سیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد باقی اذکار پڑھنا سیکھیں گے انشاءاللہ. شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو الحي القيوم الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده
جنوده حفظهما وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم. یہ آیت الکرسی ہے. آیت الکرسی کو ایک بار مکمل پھر سے پڑھ لیتے ہیں تاکہ یہ آپ کو اچھے سے یاد ہو جائے، صحیح طریقے سے پڑھنی آ جائے. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. ترجمہ: اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ خود زندہ ہے، دوسروں کو قائم رکھنے والا ہے، اسے نہ اونگ آتی ہے اور نہ نیند، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے، کون ہے جو اس کی ہاں اس کی اجازت کے بغیر سفارش کرے، وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے آگے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے، اور لوگ اس کے علم میں سے اتنا ہی حاصل کر سکتے ہیں جتنا وہ چاہے. اس کی کرسی آسمان اور زمین کو اپنی وسعت میں لیے ہوئے ہے اور ان کی حفاظت اسے تھکا نہیں سکتی، اور وہی بلند شان والا عظمت والا ہے. اب صبح اور شام کو پڑھنے والی دوسری دعا پڑھنا سیکھتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ دعا صبح اور شام تین تین بار پڑھے گا اس کو کوئی چیز تکلیف نہیں دے گی. دعا پڑھنا سیکھتے ہیں. بسم اللہ الذی بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم وهو السميع العليم. اس دعا کو ایک بار پھر سے پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد اس کا ترجمہ پڑھیں گے. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ترجمہ: اس اللہ کے نام کے ساتھ جس کے نام کی برکت سے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، زمین کی ہو یا آسمان کی،
اور وہ خوب سننے والا جاننے والا ہے۔ صبح و شام پڑھنے والی تیسری دعا پڑھنا سیکھتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یقین کی حالت میں شام کے وقت یہ دعا پڑھے اور اسی رات وفات پا جائے تو وہ جنت میں جائے گا، اسی طرح جو شخص اسے یقین کے ساتھ صبح کے وقت پڑھ لے اور شام تک وفات پا جائے تو وہ بھی جنت میں جائے گا۔ دعا پڑھنا سیکھتے ہیں، اللهم انت ربی، اللهم انت ربی، لا إله إلا أنت خلقتني، لا إله إلا أنت خلقتني، وأنا عبدك وأنا على عهدك، وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي، أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء لك بذنبي فاغفر لي، وأبوء لك بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت۔ یہ دعا ہے، اس کو مکمل ایک بار پھر سے پڑھ لیتے ہیں، اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت۔ ترجمة، اے اللہ، تو میرا پروردگار ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو نے مجھے پیدا کیا ہے اور میں تیرا بندہ ہوں، اور اپنی استطاعت کے مطابق تیرے عہد اور وعدے پر قائم ہوں، میں اپنے اعمال کی برائی سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اپنے اوپر تیری نعمتوں کا اعتراف اور اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں، تو مجھے بخش دے، اس لیے کہ گناہوں کو تیرے سوا کوئی معاف نہیں کرتا۔ اب صبح و شام پڑھنے والی چوتھی دعا پڑھنا سیکھتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ایک دن میں 100 بار یہ الفاظ کہے، اسے 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ہوگا، اور اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جائیں گی، اور اس کے 100 گناہ مٹا دیے جائیں گے، اور ان کی وجہ سے سارا دن رات تک وہ شیاطین سے محفوظ رہے گا، اور کسی کا عمل اس کے عمل سے افضل نہیں ہوگا سوائے اس شخص کے جو اس سے زیادہ ذکر کرے۔ دعا پڑھنا سیکھ لیتے ہیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ،
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. ترجمة: اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، تمام بادشاہت اسی کے لیے ہے اور تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. پانچویں دعا پڑھنا سیکھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھ پر 10 بار صبح اور 10 بار شام درود بھیجے گا، اسے قیامت کے دن میری شفاعت نصیب ہوگی. درود پڑھنا سیکھ لیتے ہیں. اللهم صل وسلم وبارك، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. چھٹی دعا پڑھنا سیکھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات رات میں پڑھ لی، وہ اسے ہر آفت سے بچانے کے لیے کافی ہو جائیں گی. سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات پڑھنا سیکھتے ہیں. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا،
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته كما حملته على الذين من قبلنا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين. دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو, امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. آپ سے گزارش ہے کہ اگر اس ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہے یا کچھ فائدہ حاصل ہوا ہے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ دوسرے مسلمان بھی صبح و شام کے مسنون اذکار پڑھنا سیکھ جائیں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.